سيدنا شداد بن اوس روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سب سے عمدہ استغفار یہ ہے کہ اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدك وانا على عهدك ووعدك ما استطعت اعوذ بك من شر ما صنعت ابوء لك بنعمتك علي وابوء بذنبي فاغفر لي انه لا يغفر الذنوب الا انت. صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے اس دعا کے الفاظ پر یقین رکھتے ہوئے صبح کو انہیں پڑھا تو اگر وہ اسی شام کو فوت ہو گیا اس کا انتقال ہو گیا تو وہ جنت والوں میں سے ہوگا اور جس شخص نے اس دعا کے الفاظ پر یقین رکھتے ہوئے رات میں اسے پڑھ لیا تو صبح ہونے سے پہلے اگر وہ فوت ہو گیا اس کا انتقال ہو گیا تو وہ جنت والوں میں سے ہوگا.